بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عابد رضا چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان سناؤں گا، آپ دوستوں نے اسے غور سے سننا ہے اور اس پر عمل بھی کرنا ہے۔ وہ کون سا جوڑا ہے جس کے پہننے سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرہ انور پر غصے کے آثار دیکھیں گے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ریشمی جوڑا ہدیہ دیا گیا، جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ میرے پاس بھیج دیا، میں اسے پہن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرہ انور پر غصے کے آثار دیکھے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں نے یہ تمہیں اس لیے نہیں بھیجا کہ تم خود اسے پہن لو، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم فرمایا تو میں نے اسے اپنے خاندان کی عورتوں میں تقسیم کر دیا۔ ابو داؤد کی حدیث ہے۔ یعنی جو ریشم کا کپڑا ہے یہ مرد پر حرام ہے، جب کوئی مرد اسے پہنتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسے اچھا نہیں سمجھتے۔ آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ آپ دوستوں نے بھی اس پر عمل کرنا ہے اور ریشم کا کپڑا نہیں پہننا۔ اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔